अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। माइक चेक कर लेते हैं कि माइक चल रहा है कि नहीं, क्योंकि आपका थोड़ा सा पीछे प्रॉब्लम आ रही थी कि माइक हिल जाता था तो आवाज़ प्रॉपर नहीं आती थी। तो कोशिश कर रहे हैं कि वो ठीक हो जाए, दोबारा आपको ऐसा ना हो। कल की वीडियो में तो खैर किसी ने नहीं कहा, तो शायद हम कामयाब हो गए हैं, लेकिन कोशिश जारी रह सकती है। ये हो सकता है बाज़ दफ़ा बात करते हुए माइक पे मेरे ही हाथ लग जाता है, उसकी वजह से ही प्रॉब्लम आ जाती है। कोशिश ये है कि वो जो मसला है वो इंशाल्लाह जल्दी उसको हल कर लिया जाए। कल मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें आप लोगों का एतराज़ हुआ कि मैं ज़्यादा ही टेक्निकल बात कर गया हूँ या प्लानिटरी कंडीशंस के ऊपर बात कर गया हूँ। मैं एक एस्ट्रोलॉजर हूँ, पाकिस्तानी चार्ट पढ़ रहा था, तो चार्ट को एक्सप्लेन करना, प्लानिटरी कंडीशन को एक्सप्लेन करना वो बहुत ज़रूरी था मेरे लिए। तो मैंने कोशिश भी की उसमें कि मैं उस चार्ट को एक्सप्लेन करके फिर आपको बता भी सकूं। अब वीनस की दिशा के ऊपर 2022 से मुसलसल मैं ये कहता आ रहा हूँ कि वीनस की दिशा पाकिस्तान के बुरी दिशा है। मार्केश कहते हैं, जब दूसरे घर और सातवें घर की दिशा शुरू हो तो वो मार्केश कहलाती है, यानी कि बुरी दिशा कहलाती है। मार्केश का मतलब ये नहीं कि वो मार ही देगी, वैसे अवाम को तो मार ही दिया, तो वो बुरी दिशा है। तो कल मैंने वही बात की थी कि वीनस की दिशा चल रही है, वीनस से महादिशा है और अंतर्दिशा मरकरी की चल रही है। अवाम का हाउस 4th हाउस होता है, वीनस 4th हाउस में बाय बर्थ बैठा है। आजकल ट्रांजिट में पिछले 20-25 दिनों से वीनस उसी घर में बैठा हुआ है, तो आधे पाकिस्तान की अवाम बाहर बैठी है, घर से बेघर हो गई है। जब पाकिस्तान बना था तब भी वीनस इधर था। जो यहाँ पे पाकिस्तान में रहने वाले थे, जो कोई भी थे, हिंदू थे, सिख थे, ईसाई थे, जो भी थे, मुसलमान थे, तो वो भी तो बेघर ही हुए थे ना। तो मैंने यही बात की थी कि वीनस की दिशा, और वीनस अपने जहाँ बाय बर्थ चार्ट पे बैठा हुआ था उधर ही आके बैठा हुआ था, तो आधा पाकिस्तान जो है सैलाब की वजह से, क्योंकि सैटर्न जो है पाइसेस पे है, जो कि वाटर एलिमेंट है, नेपच्यून भी उधर ही है, मार्स के साथ ऑपोजिशन हो रही है। सैटर्न ने तो 2027 तक इधर है, नेपच्यून ने अगले 10 साल यानी कि 2036 तक इधर रहना है। तो पानी का मसला तो ये हल नहीं होने लगा जल्दी। सैलाब तो उससे जो अगले साल है वो शायद इससे ज्यादा आएंगे। तो करना तो हमें है कि हमने क्या किया इसको। अब वो एतराज ये भी है कि मैं खुल के बात नहीं कर रहा, मैंने खुल की बात बताई है। आप खुल के ये सुनना चाह रहे थे कि वो पाकिस्तान में क्या नेपाल जैसे हालात होंगे, क्या पाकिस्तान कौम भी नेपाल की तरह बाहर निकलेगी? ओ भाई नहीं निकलेगी, ये है सच। ये आप सुनना चाह रहे थे, ये सच है, वो नहीं निकलेगी भाई। क्योंकि अगर आपको याद हो कि ईरान की, जब मैंने आपके बारे में कहा था कि जब ईरान के बारे में बताया था कि हम किसी भी कंट्री की बात करें तो देश काल पात्र बड़ा जरूरी होता है, उसके नफ्सियात को समझना, उस कौम को समझना। अगर मैं खुद पाकिस्तानी हूं, आप जैसा ही हूं, तो अगर मैं देखूं, नेचर देखूं, करेक्टर देखूं, तो कहीं दूर दूर से ऐसी चीज नजर नहीं आ रही कि पाकिस्तान में नेपाल जैसे हालात हो। पाकिस्तानी अवाम है, बल्कि दूर दूर से तक ऐसी सूरत हाल मुझे नजर नहीं आती। 26 नवंबर में भी बात करते, कितने लोग थे मर के? 50,000 भी नहीं होंगे। क्या वो पूरे मुल्क से थे? पूरे मुल्क से भी नहीं थे, तो गोली लगे पीछे भाग गए। ऐसे थोड़ी होता है। तो अगर नेचर देखूं कौम की, तो फिर तो बिल्कुल नाउमीदी सर, बिल्कुल 100% नाउमीदी है। क्योंकि जो कौम आज भी इसी वजह से बैठी है कि कोई मेरिकल हो जाएगा, इन हालात के बावजूद वो ये मेरिकल पे बैठी हुई है कि कोई शायद कोई मौजा हो जाए, कोई मेरिकल हो जाए, वो होता नहीं है भाई, वो होना भी नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल है। अगर कौम को देखूं तो मुझे दूर तक ऐसा कोई चांस नजर नहीं आता, कोई दूर तक चांस नजर नहीं आता। प्लानिटरी कंडीशन कोई और है भाई, कौम की नेचर कुछ और है।
قوم کی بات کروں تو میں نے صاف بتا دیا آپ کو کہ قوم کے نیچر دیکھتا ہوں تو مجھے تو کہیں دور دور تک نظر نہیں آتا. تو بالکل ہمارے یہاں پہ طاقتور حلقوں کو اور حکومت کو یا جتنے لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں کہ ایسے لڑنے بنیں گے، کیونکہ دیش کال پاتر پاکستانی قوم کی نیچر، نفسیات، میں بھی اس میں شامل ہوں، نہیں ہوگا ایسا. ہاں پلانٹری کنڈیشن وہ اپنی جگہ ہے، وہ بہت بری ہے بھی، کیونکہ جو قوم میریکل پہ بیٹھی ہوئی ہے تو ان کے ساتھ پھر میریکل نہیں ہوتے، پھر کچھ اور ہی ہوتا ہے. پلانٹری کنڈیشن پہ میں نے کل بات کی تھی، ڈیٹیل کے ساتھ بات کی تھی. یہ بھی کہا تھا کہ 7ویں گھر کی دشا دوسرے گھر کی دشا ہے. یہی بات میں نے کہی تھی. اب ستمبر کے مہینے میں انڈیا کے بھی 7ویں گھر کی دشا اور 12ویں گھر کی دشا، 12ویں کا مالک ہے نا، دوسرے گھر میں بیٹھا ہوا. پاکستان کا 7ویں گھر کا مالک ہے اور دوسرے گھر کا مالک اور عوام کا مالک، عوام کے گھر میں بیٹھا ہوا. عوام کا جلوس نکل گیا اور مجھے آگے اور مزید جلوس نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے ان کا. تو عوام کے تو مجھے کوئی اچھی نیوز نظر نہیں آتی. جب ہے ہی نہیں تو کہاں سے دوں؟ پھر سوچ بھی نہیں ہے تو کہاں سے دوں؟ ہمارے ہاں اب سننے میں آ رہا ہے کہ جی ریٹائر فوجی کے ساتھ بھی 3 پولیس والے لگائے جائیں گے. او بھائی آپ ایسے کام ہی نہ کرو. جب ایسے کام کریں گے تو پھر ایسا تو ہوگا. تو ہمارے ہاں تو خیر بہت پہلے سے ہی ہے. وینس کی دشا اور سن کی دشا شروع ہو جائے گی، 27 میں شروع ہوگی. ابھی 26 میں وینس اور کیتو کی دشا شروع ہو جائے گی نا. تو یہ سسٹم کے لیے انتہائی بری ہے. کیتو جڑ سے ختم کر دے گا. وہ کیتو کو جڑ کہتے ہیں، روٹ سے. تو اس سسٹم کے روٹ سے ہی ختم ہو جائیں گے. لیکن وہ 2026 میں ہوگا. 2026 میں اکتوبر میں اس کی دشا شروع ہوگی، وینس اور کیتو کی. اور کیتو پاکستان کے بیٹھا ہوا ہے 8ویں گھر میں. جب 8واں گھر آتا ہے تو ٹرانسفارمیشنز کا گھر ہوتا ہے. تو پاکستان میں ٹرانسفارمیشن تو ہوگی، 100% ہوگی. اس سسٹم کو بچانے والے اوپر ہو جائیں نیچے ہو جائیں، جب وقت ہاتھ سے نکلتا ہے پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ تو پاکستان میں ایک واحد راوی ہے، واحد راوی جس نے اپنی زمین چھڑائی. ورنہ پاکستانیوں کے بس کی کہاں بات تھی. پاکستان تو اگلے 100 سال لگ گئے تو اپنی زمین نہیں چھڑا سکتے. اب پیچھے کیا نہیں ہوا، پانی کے لیے کیا کچھ ہوتے نہیں رہا. اور ابھی بھی ملک میں سیلاب ہے اور سندھ میں بہت برے حالات ہونے والے ہیں. کراچی برے حالات میں، ہمارے ملک سربراہوں کو پرواہ کوئی نہیں، وہ باہر جاتے. پھر وہ بھی چین سے آئے تھے، پھر واپس ہی وہ واپس وہاں سندھ کے بھی چلے گئے، صدر صاحب بھی چلے گئے ہمارے. تو انہیں تو کوئی پرواہ نہیں ہے. انہیں پتہ ہے بھائی، قوم کے نیچر کا پتہ ہے، نسل کا پتہ ہے. تو اگر قوم کو دیکھوں تو مجھے کوئی امید نہیں ہے. یہ کھل کے بات تھی، یہ میں کہہ دیتا ہوں. پہلے میں نہیں کہنا چاہ رہا تھا، یہ کھل کے بات ہے کہ قوم کو دیکھوں تو کوئی ہوپ، کوئی امید بالکل بھی نہیں. اب پلانٹری کنڈیشن بہت بری ہے، بہت بری. تو پھر جو کریں گے سیلاب بھی انہیں کو ملے گا، قوم کو تھوڑی ملے گا. تو میں تو آج بھی کہتا ہوں پاکستانی قوم کی انتہائی برے ٹائم ہے، مشکل ٹائم ہے، اور یہ آگے اور بڑھتا ہوا نظر آئے گا. یہ سیلاب جو ہے، تو میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ سیلاب گورنمنٹ کے لیے بھاری ثابت ہو سکتا ہے. وہ کب ہوگا وہ صورتحال آپ کے سامنے آ جائے گا. زیادہ دور کی بات نہیں، اب ہفتوں کی بات ہے. اسے آپ 8 ہفتے کہہ لیں، 10 ہفتے کہہ لیں، اس سے زیادہ دیر کی بات نہیں ہے. لیکن قوم کی بات کریں تو قوم کی میں نے آپ کو نیچے بتا دیا. پھر کوئی اگر، کیونکہ میں نے تو پلانٹری کنڈیشنز کو ڈسکس کرنا، میں جو بھی چیزیں کیلکولیٹ کرتا ہوں وہ میں پلانٹری کنڈیشن سے ڈسکس کرتا ہوں. میجورٹی میں میرے پاس ڈیٹ آف برتھ کسی کی بھی نہیں ہے. ایک خان صاحب کی تھی، وہ بھی ڈاؤٹ فل میں ہے کہ ان کی ہے، لیکن ابھی تک میں قائم ہوں کہ وہی ڈیٹ آف برتھ ہے. اس کی وجہ بھی میں نے بتائی ہے کہ بہت سی وجہ، کیونکہ میں نے خود 5 اکتوبر کہا تھا، پھر میں نے بہت اس کو ریسرچ کیا. تو میں نے بہت پھر چیزیں جو ہیں وہ جیسے اب ڈیپ میں جاتے جاتے تو آپ کو بہت حد تک چیزیں کھل کے سامنے آتی رہتی ہیں. وہ ویڈیو بھی ان شاء اللہ تعالیٰ بنائیں گے، جلدی بنائیں گے.
کھل کے اس کے اوپر بات کریں گے، کیونکہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے وہ. آپ کے لیے شاید اب وہ ختم ہو چکا ہو، لیکن میرے لیے وہ بھی بہت اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ اس کے پیچھے طاہر شریف صاحب نے جو تقریر کی تھی فلسطین کے ساتھ کھڑے کر کے، وہ بڑا اس میں کچھ ہے. اس کے بعد ڈیٹیل کے ساتھ ریفرنس کے ساتھ انشاءاللہ بات کریں گے. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں. اللہ حافظ.